अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। रियासत तेलंगाना में जुमेरात को असम्बली इंतखाबात इंतजामात मुकम्मल। रियासत तेलंगाना में आइंदा 4 दिनों तक बारिश का इम्कान। रकम तकसीम करने का इल्ज़ाम हैदराबाद में महकमे आबकारी का सर्कल इंस्पेक्टर मुअत्तल। और सऊदी अरब वर्ल्ड एक्सपो 2030 की करेगा मेज़बानी। और अब खबरों की तफसील। मुल्क की 29वीं रियासत तेलंगाना की असम्बली के इंतखाबात 30 नवंबर को होने वाले हैं, जिसके लिए तमाम तर इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। पोलिंग कल सुबह 7 बजे से शाम 6 बजे तक होगी। 3 दिसंबर को वोटों की गिनती होगी। जनूबी हिंद की अहम रियासत तेलंगाना, जिसको 2 जून सन 2014 को रियासत का दर्जा दिया गया था, कि असम्बली के तीसरी मरतबा होने वाले इंतखाबात में कौमी, इलाकाई और दिगर जमातों के जुमला 2290 उम्मीदवार मैदान में हैं। उनमें 2221 खवातीन और एक ज़नख़ा शामिल हैं। रियासत में तकरीबन 3 करोड़ 20 लाख वोटर्स हैं। रियासत भर में 35,655 पोलिंग मराकज़ कायम किए गए हैं। राय दही को आसान, आज़ादाना और मुनसिफाना बनाने के लिए इलेक्शन कमीशन की जानिब से मुनासिब इंतजामात किए गए हैं। नकदी और शराब की मुंतकली को रोकने के लिए अजला में कंट्रोल रूम 24 घंटे काम कर रहे हैं। इस मरतबा 27,178 अफराद ने घर बैठे वोट का इस्तेमाल किया। उनमें 15,000 से ज़ायद ज़ईफ़ अफराद शामिल हैं। पोलिंग ड्यूटी पर मामूर 1,48,000 अमले ने पोस्टल बैलेट का इस्तेमाल किया। 94 पोलिंग स्टेशनों में वेब कास्टिंग की जाएगी। 7,000 से ज़ायद पोलिंग स्टेशनों के बाहर कैमरे भी लगे हुए हैं। वोट के इस्तेमाल के लिए राय दहिंदगान को अपने वोटर शिनाख्ती तस्वीरी शिनाख्ती कार्ड साथ लाना होगा। पोलिंग 106 106 हल्कों में शाम 5 बजे तक जारी रहेगी और 13 मसाइल से 2-4 हल्कों में शाम 4 बजे तक पोलिंग जारी रहेगी। सिरपुर, चिन्नूर, बेल्लमपल्ली, मंचिरियाल, आसिफाबाद, मंथिनी, भोपालपल्ली, मुलुगु, पिनपाका, एलंदु, कोत्तागुड़म, अश्वारावपेट और भद्राचलम हल्कों की शिनाख्त मसाइल से 2-4 हल्कों के तौर पर की गई है। उन हल्कों में पोलिंग शाम 4 बजे खत्म हो जाएगी। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनें, पोलिंग का दिगर सामान और पोलिंग अमला पहले ही मुताल्लिका पोलिंग स्टेशनों पर मुंतकिल कर दिया गया है। रियासत तेलंगाना में आइंदा 4 दिनों तक बारिश का इम्कान। महकमे मौसमियात ने वार्निंग जारी की है कि रियासत में 4 दिन तक बारिश का इम्कान है। महकमे मौसमियात के हुक्काम ने बताया कि खलीज बंगाल में जुनूबी अंडमान के करीब बनने वाला कम दबाव चहारशंबे के रोज़ मगरिब से शुमाल मगरिब की तरफ बढ़ने और जुनूब मशरक़ी खलीजी बंगाल में एक तूफ़ान बनने का इम्कान है, जिसकी वजह से तेलंगाना में आइंदा 4 दिनों तक बारिश का इम्कान है। बाज़ इलाक़ों में दरमियानी से मूसलाधार बारिशें होंगी। खास तौर पर भद्राद्री, कोत्तागुड़म, खम्मम, नलगुंडा, सिरिसिल्ला, जनगांव, पेद्दापल्ली और जगतियाल अजला में बारिश होगी। इंतखाबात में पोस्टल बैलेट की सहूलत फराहम की जाए। असातिज़ा तंजीमें अदालत से हुई रुजू। असातिज़ा तंजीमों ने पोस्टल बैलेट की सहूलत फराहम करने की ख्वाहिश करते हुए हाई कोर्ट में दरख्वास्त दाखिल की है। अदालत में दाखिल करदा दरख्वास्त में कहा गया है कि फॉर्म 12 दाखिल करने के बावजूद पोस्टल बैलेट का मौका फराहम नहीं किया गया। दरख्वास्त में मजीद कहा गया है कि हालांकि वो इलेक्शन ड्यूटी पर हैं, लेकिन ताहाल उन्हें पोस्टल बैलेट हासिल नहीं हुआ। दरख्वास्त में पोस्टल बैलेट के जरिए वोट डालने का मौका फराहम करने की ख्वाहिश की गई है। रकम की तकसीम करते हुए रंगे हाथों पकड़े जाने के इल्ज़ाम में एक महकमे आबकारी के सर्कल इंस्पेक्टर के खिलाफ कार्रवाई की गई है। हुक्काम के मुताबिक इंस्पेक्टर रंजीत राव को मुअत्तल करने का हुक्म जारी किया गया है, जो एक कार में रकम मुंतकिल करते हुए पाए गए थे। मेरचल मलकाजगिरी ज़िले के मिड़ीपल्ली मंडल चंगीचर्ला में कार में नकदी की मुंतकिली को कांग्रेस के लीडरों ने रोक दिया था और कार का ताक़ुब करते हुए इंस्पेक्टर को पकड़ लिया था। उसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर तेज़ी के साथ वायरल हुआ। इंस्पेक्टर को पकड़ने के बाद इस बात की इत्तला पुलिस को दी गई थी, जिसके बाद पुलिस ने वहां पहुंचकर 6 लाख रुपये नकद रकम और कार को जब्त कर लिया था। रंजीत राव को बगैर इजाज़त हेडक्वार्टर छोड़ने पर मुअत्तल कर दिया गया है। ज़िले निज़ामाबाद में शाम के वक्त अचानक तेज़ हवाओं और सालाबारी के साथ ज़बरदस्त बारिश के बायस तमाम सरगर्मियाँ ठप होकर रह गईं। बारिश के बायस तमाम नशेबी इलाक़ों में पानी जमा हो गया। कई मुकामात पर दरख्त गिर गए और बरक़ी के तार टूट गए, जिसकी वजह से शहर निज़ामाबाद तारीकी में डूब गया। निज़ामाबाद में तमाम पार्टियों BRS, कांग्रेस, BJP उम्मीदवारों की जानिब से इंतखाबी मुहिम के आखिरी दिन बड़े पैमाने पर रैलियाँ निकाली गई थीं, जिनमें पार्टियों के कायदीन कारकुनों की एक कसीर तादाद ने शिरकत
شرکت کی تھی۔ بارش کے بعد شہر کے نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا، جس کی وجہ سے مکینوں کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ برقی پول سے سروس وائر ٹوٹ گئے۔ عوام نے محکمہ برقی کے عہدیداروں سے ربط پیدا کرتے ہوئے درستگی کی شکایت کی تاکہ کسی جانی نقصان کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ بارش کی وجہ سے موسم کافی سرد ہو گیا۔ بی سی سی آئی نے بھارتی کرکٹ ٹیم کے ہیڈ کوچ راہل ڈراوڈ و دیگر معاون عملے کے معاہدوں میں توسیع کر دی ہے۔ بورڈ نے راہل ڈراوڈ کے ساتھ بات چیت کے بعد ان کی میعاد کو مزید بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ حال ہی میں ختم ہونے والے ورلڈ کپ 2023 کے بعد راہل ڈراوڈ کا معاہدہ ختم ہو گیا تھا۔ بھارتی ٹیم نے ورلڈ کپ میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ٹورنامنٹ کے فائنل میں جگہ بنانے میں کامیاب رہی تھی۔ تاہم ICC ایونٹ کے بعد ڈراوڈ کی مدت ملازمت پر سوالیہ نشان کھڑا ہو گیا تھا، لیکن BCCI نے سابق بھارتی کرکٹر کے معاہدے میں توسیع کی پیشکش کرتے ہوئے تمام شکوک و شبہات کو ختم کر دیا۔ ریاست اتراکھنڈ کے اتراکاشی ضلع میں سلکیارا ٹنل میں 41 مزدور پھنس گئے تھے، جنہیں کافی جدوجہد کے بعد 17 دنوں بعد بحفاظت نکال لیا گیا۔ اترکاشی کے سلکیارا ٹنل میں گزشتہ 17 دنوں سے پھنسے 41 مزدوروں کو بالآخر بحفاظت باہر نکال لیا گیا ہے۔ یہ ریسکیو آپریشن کئی ٹیموں کی انتھک جدوجہد کے باعث مکمل ہو پایا ہے۔ اس سرنگ میں 12 میٹر کی کھدائی میں کوئی مشین استعمال نہیں کی جانی تھی، جس کے لیے چوہوں کے کانٹوں کی ٹیکنالوجی استعمال کی گئی۔ دہلی کے منا قریشی نے بھی چوہے کے کانوں کی اس تکنیک کے تحت کام کرنے والوں میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ دراصل قومی دارالحکومت دہلی کے راجیو نگر کا رہنے والا منا قریشی دہلی میں چوہے مارنے کا کام کرتا ہے۔ ہر سال 29 نومبر کو فلسطینی عوام کے ساتھ یکجہتی کا عالمی دن منایا جاتا ہے۔ اس سال یہ دن پہلے سے کہیں زیادہ اہم ہے کہ کس طرح اسرائیل نے اس سال سیلف ڈیفنس کی آڑ میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے تمام ریکارڈز توڑ دیے ہیں اور محصور غزہ میں ہزاروں بچوں اور خواتین بشمول ہزاروں شہریوں کو ہلاک کر دیا ہے۔ اکتوبر کو حماس کے حملے میں اسرائیل کے 1200 شہری مارے گئے تھے۔ اس کے فوری بعد اسرائیل نے غزہ پر بڑے پیمانے پر فضائی حملے شروع کر دیے، جو کہ 7 گنجان آباد علاقے میں خوراک، پانی، ایندھن اور ادویات کو روکنے کے بعد کئی ہفتوں تک جاری رہے۔ اسرائیلی فضائی حملوں اور اس کی زمینی افواج نے غزہ میں تقریباً 15,000 فلسطینیوں کو ہلاک کر دیا اور 1,60,000 کے قریب مکانات کو تباہ کر دیا ہے۔ فلسطینی عوام کے ساتھ یکجہتی کا عالمی دن فلسطینی عوام کو درپیش جاری جدوجہد کی یاد دہانی کے طور پر کھڑا ہے اور عالمی برادری کے فلسطین کی آزادی کا عزم یاد دلا رہا ہے۔ یہ دن گہری تاریخی اہمیت کا حامل ہے اور فلسطین اور اس کے عوام کے ساتھ یکجہتی کا اعادہ کرنے کے لیے ایک پلیٹ فارم کے طور پر کام کرتا ہے۔ ورلڈ ایکسپو 2030 کی میزبانی کا اعزاز مملکت کے قائدانہ کردار کا ثبوت، سعودی ولی عہد کا بیان۔ پیش ہے اس سلسلے میں سعودی سے ہمارے نمائندے کین واصف کی رپورٹ۔ ورلڈ ایکسپو 2030 کی میزبانی کا اعزاز حاصل ہونے پر مملکت میں جشن کا ماحول ہے۔ سعودی ولی عہد و وزیر اعظم شہزادہ محمد بن سلمان نے شاہ سلمان بن عبدالعزیز کو ورلڈ ایکسپو 2030 کی ریاض میں میزبانی ملنے پر مبارکباد پیش کی ہے۔ خبر رساں ادارے SPA کے مطابق ولی عہد نے کہا کہ سعودی عرب کو ورلڈ ایکسپو 2030 کی ریاض میں میزبانی کا اعزاز مملکت کے قائدانہ و کلیدی کردار اور بین الاقوامی اعتبار کا پختہ ثبوت ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس کامیابی سے سعودی عرب نمایاں ترین بین الاقوامی پروگراموں کی میزبانی کا اہل ہو جائے گا۔ ایکسپو ان میں سے ایک ہے۔ شہزادہ محمد بن سلمان نے اس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ سعودی عرب ایکسپو 2030 کا فقید المثال اور غیر معمولی ایڈیشن پیش کرے گا۔ تاریخ میں یہ اپنی نظیر آپ ہوگا۔ ریاض کو رکن ممالک نے 165 میں سے 119 ووٹوں کی اکثریت سے منتخب کیا ہے۔ غزہ میں جنگ معاہدہ جاری ہے، لیکن اسرائیل نے اپنی فلسطین مخالف جارحیت کو غزہ سے مغربی کنارہ منتقل کر دیا ہے۔ غزہ میں بچی کچھی آبادی راحت کی سانس لے رہی ہے، لیکن مغربی کنارے میں اسرائیلی فوج نے فلسطینیوں پر دھاوا بول دیا ہے۔
غزہ کی پٹی میں اعلان کردہ مختصر جنگ بندی کے باوجود مغربی کنارے میں اسرائیلی چھاپے اور فلسطینیوں کی بڑے پیمانے پر گرفتاریوں کا سلسلہ بدستور جاری ہے۔ اسرائیلی حکومت نے غزہ میں ارغمالیوں کے بدلے میں چند درجن فلسطینیوں کو رہا کیا ہے، مگر دوسری طرف اسرائیلی فوج نے غروب اردن سے حالیہ چند دنوں میں سینکڑوں فلسطینیوں کو حراست میں لے لیا ہے۔ العربیہ کی رپورٹ کے مطابق فلسطینی محکمہ امور اسیران اور اسیران کلب نے تازہ ترین اعداد و شمار جاری کرتے ہوئے بتایا کہ 7 اکتوبر سے مغربی کنارے میں اسرائیلی فوج کی جانب سے شروع کی گئی گرفتاری مہم کی تعداد 3200 سے زیادہ فلسطینیوں کو حراست میں لیا گیا ہے۔ ان میں سے زیادہ تر نوجوانوں کو ان کے گھروں سے یا اسرائیلی چوکیوں سے اٹھایا گیا۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ ریاست تلنگانہ میں جمعرات کو اسمبلی انتخابات انتظامات مکمل۔ ریاست تلنگانہ میں آئندہ 4 دنوں تک بارش کا امکان۔ رقم تقسیم کرنے کا الزام حیدرآباد میں محکمہ آبکاری کا سرکل انسپکٹر معطل۔ اور سعودی عرب ورلڈ ایکسپو 2030 کی کرے گا میزبانی۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔